वसीम झंझानवी साहब मुशायरों की दुनिया के उभरते हुए फनकार तशरीफ ला चुके हैं। मैं बहुत ही मुअद्दबाना दरख्वास्त करता हूं कि आप स्टेज पर तशरीफ ले आएं। कल्याण से तशरीफ लाए हुए हमारे मुअज़्ज़ज़ शायर अफसर दक्कनी साहब, जो बहुत बेहतरीन गज़ल गोश शायर हैं और बड़े अच्छे तर्ज तरन्नुम के मालिक हैं, मैं मौसूफ से दरख्वास्त करता हूं कि डाइस पर तशरीफ ले आएं। दोस्तों, इंतजार की घड़ियां खत्म हो रही हैं और मैं जानता हूं और एक जरूरी ऐलान ये कि इस मुशायरे के रूहे रवां, इस मुशायरे के बानी, इस मुशायरे को तहरीक देने वाले लतीफ़ खान साहब तशरीफ फरमा हैं, जो कि सदर मुशायरा भी हैं। मैं बड़े ही अदब व एहतराम के साथ दरख्वास्त करता हूं कि आप स्टेज पर तशरीफ ले आएं। लतीफ़ खान साहब। दोस्तों, आज के इस मुशायरे की फहरिस्त में जिया बागपती साहब और मुझे लेकर तकरीबन 23 शोरा की तादाद है। अगर आपने जोश व खरोश का मुजाहरा किया और अपनी दिलचस्पियों का इजहार किया तो इंशाअल्लाहुल अजीज आज का ये मुशायरा तारीखी साबित होगा। शहर गाजियाबाद से हिंदी कवित्री जो उर्दू और हिंदी दोनों में शायरी करती हैं, राधिका मित्तल, प्रीति अग्रवाल, फलक सुल्तानपुरी, राना तबस्सुम, ये शायरात बस कुछ ही लम्हों में स्टेज पर तशरीफ ले आएंगी। मुशायरों की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम जिसे हम और आप नईम अख्तर खादमी के नाम से जानते हैं, वो भी इस मुशायरे में तशरीफ लाए हैं। मुशायरा मजमे से बनता है। मजमे का मतलब ये नहीं होता है कि लाखों का मजमा हो, हजारों का मजमा हो। एक शायर के लिए, एक फनकार के लिए चंद बाज़ौक़ सामईन भी काफी हो जाते हैं। उनके दादो तहसीन से एक शायर का हौसला बढ़ता है। मैं अभी तो इंशाअल्लाह अजीज बहुत सारे लोग आने बाकी हैं, क्योंकि लोगों की कारोबारी मसरूफियात भी रहती हैं। मजमा इंशाअल्लाह बढ़ेगा, लेकिन मैं पूरे वसूख के साथ ये बात कहता हूं कि जितने लोग इस वक्त पिंडाल में तशरीफ फरमा हैं, अगर आखिर तक जमे रहे तो मुशायरा कामयाब होगा। बधाई साथ देंगे इंशाअल्लाह। हमारे चीफ गेस्ट बीना इंग्लिश स्कूल के बानी और सदर इकबाल खान साहब तशरीफ ला चुके हैं। उनका जोरदार तालियों से इस्तकबाल करें। दोस्तों, मेरी एक आदत है, मुबालगा आराई से काम नहीं लेता। सच बात तो यह है कि खान साहब इस पूरे खित्ते के लिए नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान के लिए तालीमी दुनिया के आइडियल हैं। कौम के अंदर दीनी और असली दोनों तालीमात का एक सिलसिला आकोडी में शुरू किया आपने, और वो पौधा जो बहुत कमजोर और नाजुक था, अपने अज़्म हौसले से, अपनी कुव्वत ईमानी से, अपनी अनथक कोशिश से एक झोपड़े से शुरुआत करके इल्म अदब के ताजमहल को तामीर किया। दूर एक शहर से बस्ती सी बसा ली जाए, दूर एक शहर से बस्ती सी बसा ली जाए, आओ सहरा में भी दीवार उठा ली जाए। मेरी आवाज अभी जिंदा है उजालों की तरह, मेरी आवाज अभी जिंदा है उजालों की तरह। रात आए तो कोई शम्मा जला ली जाए। डॉक्टर इकबाल, चूंकि अल्लामा इकबाल से मैं बहुत ही मुतासिर हूं,
اور اظہر حسن پوری کو. ہندوستان کے جانے مانے شاعر، مشاعروں کی دنیا کے بےتاج بادشاہ جو پورے ہندوستان میں مشاعرے پڑھتے ہیں اور مشاعروں کو کامیاب کرنے میں اپنا بنیادی رول ادا کرتے ہیں، ارشد ضیاء مظفر نگری تشریف لا چکے ہیں. میں بہت ہی مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں اور محفل کو رونق بخشیں. اور ہمارے وہ بھائی جو گیٹ پر یا پنڈال میں اور جگہوں پر کھڑے ہیں، مشاعرہ آپ کا ہے، یہ پہلا موقع ہے. اقبال خان صاحب سے جب ہم نے پیشکش کی کہ سرزمین چکلی پر ہندو مسلم یکتا کے عنوان سے ہم ایک مشاعرے کے انعقاد کا ارادہ رکھتے ہیں، یقین مانیے انہوں نے اپنی دور بینی، دور اندیشی، دانائی اور بینائی سے ہم کو بڑے ہی قیمتی مشوروں سے نوازا، تعاون بھی کیا اور ہمارے اور ضیاء باغپتی کے حوصلوں کو ہمدوش ثریا کر دیا. آپ نے آکوٹی میں کئی ایک مشاعرے کرائے اور کامیاب ترین مشاعرے کرائے. یہاں پر اردو شعر و ادب کے بانی مبانی بھی ہیں خان صاحب. یہ ان کی مقناطیسی شخصیت، ان کی دور اندیشی کا اثر ہے. جی دوستو، رفتہ رفتہ شورائے کرام تشریف لا رہے ہیں. ہندوستان کے مشہور و معروف شاعر محترم نعیم اختر خادمی صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں. سو چاند بھی چمکیں گے تو کیا بات بنے گی، سو چاند بھی چمکیں گے تو کیا بات بنے گی، تم آئے تو اس رات کی اوقات بنے گی. یہ ہماری اور آپ کی خوش نصیبی ہے کہ اتنے معزز شاعر جو نہ صرف ہندوستان بلکہ دیگر ممالک میں بھی مشاعرے پڑھنے جاتے ہیں اور علم و ادب کی اس قندیل کو پورے عالم میں روشن کرتے ہیں اور پورے ہندوستان کی نمائندگی کرتے ہیں. کل کو فخر سے کہا جائے گا کہ ہم نے نعیم اختر خادمی کو دیکھا ہے، ان کو سنا ہے. کل کو ایک بڑے فخر کے ساتھ کہا جائے گا کہ ہم نے ڈاکٹر ساگر ترپاٹھی صاحب کو دیکھا ہے اور ان کو سنا ہے. دوستو، میں بہت ہی خوش ہوں اظہر حسن پوری. اور دوستو، شورا رفتہ رفتہ آ رہے ہیں. ایک نوجوان باقا اور سجیلا شاعر جسے دنیا اظہر حسن پوری کے نام سے جانتی ہے، وہ بھی ہمارے درمیان تشریف لا چکے ہیں. درخواست کرتا ہوں کہ اسٹیج پر جلوہ افروز ہو اور ہمارے دوست اختر الہ آبادی مشاعروں کی دنیا کے اکلوتے ایسے فنکار ہیں کہ اگر تنہا بھی ہوں تو مشاعرے کو کامیاب بنا سکتے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد آپ سنیں گے اور محسوس کریں گے. اختر الہ آبادی اسٹیج پر تشریف لائیں. میں ان کے نام کے ساتھ صاحب نہیں لگا سکتا کیونکہ یہ میرے چھوٹے دوست ہیں، میں ان سے بڑا ہوں. اور مشاعروں کی دنیا کا ابھرتا ہوا فنکار عمران وفا جو غزل کی شاعری کرتا ہے تو نوجوان دلوں کی دھڑکن بن جاتا ہے. اور اس شاعر کا خاصہ یہ ہے کہ شعر ادب و تہذیب کے ساتھ اپنی محبوبہ کو مذکر کا صیغہ استعمال کرتے ہیں، لیکن عمران وفا وہ شاعر ہے جو مؤنث کے لیے مؤنث ہی کا صیغہ استعمال کرتا ہے. حضرات، انشاءاللہ العزیز آپ کی موجودگی میں یہ مشاعرہ کامیاب ہوگا اور ابھی باضابطہ ہم آغاز کرنا چاہتے ہیں. استقبال وغیرہ کے مراسم بعد بھی پورا کرتے رہیں گے. آئیے ہمارے مشاعروں کی اقبال خان صاحب کے صاحبزادے اعظم خان صاحب بیٹھے ہیں، تشریف لائے ہوں. اچھا، ہمارے اقبال خان صاحب کے لخت جگر، نور نظر
आजम खान आजम खान साहब तशरीफ ला चुके हैं। मैं चाहता हूं कि आप भी स्टेज पर तशरीफ लाएं। हमारे दोस्त सैयद अब्दुल अजीज और असगर भाई। सैयद अब्दुल अजीज साहब जो हमारे जिया भाई के बहुत अजीज दोस्त हैं, वो भी तशरीफ ला चुके हैं। असगर भाई, स्टेज पर बोलो। अली असगर भाई। अली असगर भाई, इनसे मैं मुअद्दबाना दरख्वास्त करता हूं कि स्टेज पर तशरीफ ले आएं। थोड़ा वक्त के बाद शुरू किया जाए, थोड़ी सी और उसके बाद में दोस्तों एक लतीफा मुझे याद आ गया। जिया भाई कह रहे हैं बात को थोड़ा खींचिए। एक साहब भागे जा रहे थे, उनका एक साहब ताक़ुब कर रहे थे, पीछा कर रहे थे। वो आगे साहब भाग रहे थे, वो बस पे चढ़ गए और जो पीछे थे वो नीचे ही रह गए। स्टेज पर लोगों ने पूछा क्या हुआ भाई, क्यों आप पीछा कर रहे थे? कहने लगे नहीं बता सकता। बोले कुछ तो बात होगी। गाली दे के भागा? बोले नहीं। बोले मार के भागा? बोले नहीं। बोले फिर क्यों पीछा कर रहे थे? कहने लगा कमीने ने खड़े होकर के अपने 3-4 लगातार गजलें सुना डाली और जब मेरे सुनाने की बारी आई तो भाग लिया। तो भाई मैंने तो शोरा हजरात को बांध रखा अपने अखलाक के धागे में। मैंने कह दिया है, अभी देखिए मुजावर मालिका भी मज़ाहिया शायर हैं। जब इनकी तारीख हमने ली, इनकी आदत ये है कि मुशायरे को आधे में छोड़ के भाग जाते हैं। पढ़ लिए कि निकल लिए। आज ऐसा जो होगा लेकिन भाईजान सूट के साथ है, के साथ में लेके आए। हमने कहा भाई ये चिकली के नौजवान हैं, आपको निकलने नहीं देंगे। ये हमारे याकूब भाई के सब दोस्त अहबाब आए हैं। हाँ, उनका भी भाई हमारे याकूब भाई को भी बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनके दोस्तों अहबाब भी तशरीफ लेके आए। आप सब स्वागत है, उनका भी स्वागत है, शुक्रिया अदा करता हूँ। इस्तकबाल है। थोड़ा आगे पीछे कर लीजिए। नात पढ़वा देता हूँ पहले। हाँ, किससे? हम पढ़वा देता हूँ। किससे? उसी झंझानवी से पढ़वा और हम नात कौन थे? हाँ, ये सागर त्रिपाठी। अच्छा हाँ ठीक है। दोस्तों आइए, लोग आते रहेंगे, मुशायरे का पिंडाल भरता रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। के बाद में शम्मा रोशन की जाएगी। शम्मा रोशन वगैरह भी थोड़ी देर के बाद की जाएगी। मुशायरा जो है शुरू किया जा रहा है। कुरान की जो सबसे पहली सूरा है, उसकी जो सबसे पहली आयत है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जो तमाम आलम का पालनहार है। वो किसी एक जात, किसी एक बिरादरी, किसी एक कौम, किसी एक कबीला का पालनहार नहीं है, बल्कि तमाम इंसानों का, जानवरों का, हर जीव का वो पालनहार है। मौलाना आए, उनका इस्तकबाल कर दो, कारगिल वाले। हमारे इस मुशायरे के रूहे रवा हजरत मौलाना मोहम्मद खालिद खान साहब, जो हमारे और जिया बागपति और लतीफ भाई के साथ कदम ब कदम साथ दिया, वो मर्द मुजाहिद है कि हमारे लिए एतराज करने वालों के लिए लड़ता रहा और उर्दू शेर व अदब के हवाले से उन्होंने बहुत ही ज्यादा मशक की है। आपको भाई थोड़ा सा, जो शख्स अरबी का निसाब पढ़ता है वो जानता है कि शायरी क्या है और शेर क्या होता है। हजरत मौलाना खालिद साहब को हजारों अशार बरजुबान याद हैं और जो सबसे बड़ी खूबी उनके अंदर हमने महसूस की, कदरदानी की, उनके सामने जब ये बात रखी गई तो उन्होंने न सिर्फ तायीद की
بلکہ کہا کہ ہم جس خطے میں رہتے ہیں وہاں اپنے ہندو بھائیوں کو ہمیں پیغام دینا ہوگا کہ مسلمان اپنے سینے میں ساری انسانیت کے لیے درد رکھتا ہے. مسلمان قاتل نہیں ہو سکتا, مسلمان دہشت گرد نہیں ہو سکتا. مسلمان کے جو پیغمبر ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر برسانے والوں پہ پھول برسائے ہیں, گالیاں دینے والوں کو دعائیں دی ہیں. اسی رسول کے ماننے والے وہ کسی کے دل کو زخمی نہیں کر سکتے, گھائل نہیں کر سکتے, کسی کو تکلیف نہیں پہنچا سکتے. اس لیے بتانا ضروری ہے ہم جس معاشرے اور سماج میں رہتے ہیں ان کے سامنے ہمارا کیریکٹر بے داغ ہونا چاہیے. یہی دھرتی ہے حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے, ہمارے ہندو بھائیوں نے ان کو پلکوں پہ بٹھایا اور وہ عزت و اکرام بخشا جو تاریخ کے پنوں پر لکھا ہوا ہے. وہ تھے سنت کے پیروکار. دوستو, ساری دنیا, مسلمان کبھی کسی قوم کا مخالف نہیں ہو سکتا. ساری دنیا کے اندر جتنی قومیں ہیں آپ ان کے سامنے اپنا کردار پیش کیا کریں, ساری قومیں آپ کو سلامی دیں گی. بعض لوگوں نے کہا یہ مشاعرہ کیوں کرایا جا رہا ہے؟ میرے بھائی, جس سماج اور ماحول سے آپ جڑے ہوئے ہیں وہاں ہندو بھی, مسلم بھی, سکھ بھی, عیسائی بھی سب رہتے ہیں. ہاں, ہمارے معزز مہمان دیکھیے, ابھی میں ہندو مسلم ایکتا کی بات کر رہا تھا. میں نے اس سلسلے میں سب لوگوں سے ملاقاتیں کی اور دعوت نامے دیے. لوگ آ رہے ہیں, انشاءاللہ آئیں گے. ہمارے معزز مہمان یوراج بھائی تشریف لا چکے ہیں. ہم اپنی طرف سے, ضیاء باغپتی صاحب کی طرف سے, لطیف خان صاحب کی طرف سے اور پوری انتظامیہ کی طرف سے ان کو استقبال پیش کرتے ہیں, خوش آمدید کرتے ہیں. جہاں پر ہندو اور مسلم گلے ملتے نظر آئیں, جہاں پر ہندو اور مسلم, جہاں پر کعبہ و کاشی گلے ملتے نظر آئیں, جہاں پر دو بدن رہتے ہوئے ایک جان رہتے ہیں, خدا کا شکر ہے اس ملک کے ہم رہنے والے ہیں. خدا کا شکر ہے اس ملک کے ہم رہنے والے ہیں جہاں پر ہندو اور مسلم نہیں انسان رہتے ہیں. سعادت علی منٹو نے کہا تھا کہ یہ مت کہو کہ 1 لاکھ ہندو اور 1 لاکھ مسلمان مرے, بلکہ یہ کہو کہ 2 لاکھ انسان مرے. یہاں ایک بچے سے کے خون سے جو لکھا ہوا ہے اسے پڑھو. یہاں ایک بچے کے خون سے جو لکھا ہوا ہے اسے پڑھو. ابھی تیرا کیرتن پاپ ہے, ابھی میرا سجدہ حرام ہے. یہ انسانیت کا درد ہوتا ہے. مسلمان ایک انسان زخمی سڑک پر تڑپ رہا ہے, کیرتن کو روک دیا جائے گا, نماز کو روک دیا جائے گا. اس وقت عبادت یہ ہوگی کہ زخمی کی مدد کی جائے. دنیا کے تمام مذاہب, تمام دھرم اسی کی تعلیم دیتے ہیں. وہ گیتا ہو, رامائن ہو, قرآن ہو, بائبل ہو, آپ ان کے صفحات کو الٹ کر دیکھیں تو یہ بات سامنے آئے گی کہ انسانیت کو سب سے اونچی چوٹی پر رکھا گیا ہے. دھرم, مذہب اس لیے بنائے گئے ہیں تاکہ انسانوں کے اندر انسانیت آ جائے. دوستو, ایک ناظم پر بڑا دباؤ ہوتا ہے. ہمارے بھائی لگتے ہیں خورشید بھائی, ان سے چھوٹے ہیں, ان کو معلوم ہے کہ میں گھنٹوں تقریریں کرتا ہوں, لیکن یہاں کروں گا تو صدر صاحب اور دیگر شعراء مجھے پھانسی پہ لٹکا دیں گے, تو کوئی نہیں.
آئیے دوستو، اسی خدائے وحدہ لا شریک کے حمد و ثنا سے اس محفل کا آغاز کرتے ہیں، جس نے اپنی تمام مخلوقات کو زندگی دی، جو ہندو کو بھی روزی دیتا ہے، سکھ کو بھی روزی دیتا ہے، عیسائی کو بھی روزی دیتا ہے، یہودی کو بھی روزی دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے آپ کو رب العالمین قرار دیا، تمام عالم کا رب، مسلمانوں کا رب نہیں، عیسائی کا رب نہیں، تمام عالم کا رب ہے، وہ سب کو روزی رسا ہے سب کا۔ اس خدائے وحدہ لا شریک کی حمد و ثنا سے اس محفل کا آغاز کرنا ہمارے دین و ایمان کا بھی تقاضا ہے اور ہماری ثقافت کا بھی تقاضا ہے۔ اس فریضے کی انجام دہی کے لیے میں محترم وسیم جھنجھانوی صاحب، جو آج کل مشاعروں کی دنیا میں تہلکہ مچائے ہوئے ہیں، ایک اچھے طرز و ترنم کے مالک ہیں، اے ترنم کے جزیرے کی حسین، اے ترنم کے جزیرے کے حسین شہزادے، ہم نے ایک حمد چنا ہے تیرے ہونٹوں کے لیے، بس میرے حال پہ اتنی سی عنایت کر دے، میرے اس حمد کے ہر شعر میں خوشبو بھر دے۔ جناب وسیم جھنجھانوی صاحب، آپ کے حوالے